अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिही व सहाबीही व बारिक वसल्लम वसल्ली अलैह। दुनिया के तमाम देखने वालों को, तमाम चाहने वालों को, तमाम प्यार करने वालों को, और जहाँ जहाँ तक इस वक्त मेरी आवाज़ को सुना और मुझे देखा जा रहा है, जुनैद इकबाल की जानिब से इंतहाई मोहब्बत के साथ अस्सलामु अलैकुम। एक बार फिर नाज़रीन आपको पुरनूर सुबह में सुबह नूर के साथ मैं दिल की अता गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। और आइए बिला तवक्कुफ़ चलेंगे हज़रत अबू अनीस मोहम्मद बरकत अली रहमा की तालीफ़ अस्माउन नबील करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मुबारक पढ़ने और सुनने की सआदत हासिल करते हैं। सैयदुना नबीउल हरमैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे सरदार हरमैन शरीफ़ैन के नबी, दुरूद व सलाम भेजे अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आले पाक पर और सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन पर। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाते हैं, अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो मदीने में मर सकता हो उसे चाहिए कि वहीं मरे, क्योंकि जो वहाँ मरेगा मैं उसके हक़ में सिफारिश करूँगा। नाज़रीन कराम, तसव्वुर तो साहब बस यही है और दुआ भी यही है कि आस्ताने पे तेरे सर हो, अजल आई हो और ऐ जाने जहाँ तू भी तमाशाई हो, उसकी किस्मत पे फिदा तख्त शही की राहत, खाक तैबा पे जिसे चैन की नींद आई हो। जन्नतुल बकी नाज़रीन, दुनिया के सारे कब्रस्तानों में वो आली मर्तबत कब्रस्तान है। ये ज़मीन का वो नायाब, वो मुनव्वर, वो मुअत्तर, वो मुअम्बर, वो मोहतरम, वो मुकर्रम और वो पाकीज़ा टुकड़ा है जिसकी मिसल इस पूरी कायनात में कोई और टुकड़ा नहीं, जिसका इंतखाब खुद सरवर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म से फरमाया। ये वो मुकद्दस तरीन कब्रिस्तान है नाज़रीन, जो लाखों करोड़ों मुसलमानों की ज्यारतगाह और अकीदत का, बल्कि यूं कहिए साहब के मवद्दत का, मोहब्बत का, इश्क का मकाम है और यकीनन क़यामत तक रहेगा। ये वो मुकद्दस तरीन कब्रिस्तान है जिसमें दफन होने का तमन्नाई दुनिया का हर मुसलमान था, दुनिया का हर मुसलमान है और दुनिया का हर मुसलमान रहेगा कि ये वो ज़मीन का मुकद्दस तरीन टुकड़ा है जो आसमान वालों के लिए चांद और सूरज से ज़्यादा रोशन है। ये वो मुकद्दस तरीन टुकड़ा है नाज़रीन, जिसने बार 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 हा सरवर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमैन शरीफ़ैन को बोसे दिए हैं। ये वो मुकद्दस तरीन टुकड़ा है जिसकी मट्टी को सरवर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अथर से मस होने का शरफ नसीब हुआ। ये वो मुकद्दस तरीन टुकड़ा है नाज़रीन, जिसने अपने सीने में सरवर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिगर के टुकड़ों को समोया हुआ है, साहब जिगर के टुकड़ों को समोया हुआ है। ये वो मुकद्दस तरीन टुकड़ा है जहां उम्मत की माएँ सरवर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहजादे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, तमाम शहजादियां, जहां तकरीबन 10,000 सहाबा कराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन, अहले बैत अतहार, बेशुमार ताबईन, बेशुमार तबईन, औलिया एजाम, आइम्मा इस्लाम, मुहद्दिसीन, मुफस्सिरीन और दीगर खुशबख्त तरीन मुसलमान आराम फरमा है। ये वो मुकद्दस तरीन टुकड़ा है जिसका एक एक चप्पा, एक एक चप्पा जन्नत का टुकड़ा है, जिसका एक एक जर्रा नाज़रीन आफ्ताब महताब से ज्यादा मुनव्वर है, जिसकी खुशबू यानी जिसकी मट्टी की भीनी भीनी खुशबू नाज़रीन हर लम्हा फिजा में तहलील होकर उसको मजीद मुअत्तर और मुअम्बर बनाकर वहां पर मौजूद तमाम हस्तियों के मर्तबे और उनकी रिफतों का पता देती है कि जो मुसलमान नाज़रीन मदीने पाक का मुसाफिर बनता है या मुसाफिर बनने की तमन्ना रखता है, उसके दिल में जो दुआ हर लम्हे मचलती रहती है, हर लम्हे जो है वो यूं कहिए कि कबूलियत के पर तलाश करती रहती है, वो यही होती है कि काश जुमे का दिन हो, काश मदीने पाक की सरजमीन हो, काश सरवर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोजा अथर हो, काश गुंबद खजरा का साया हो और जान जाने कायनात की बारगाह में मैं बस अल्लाह के सुपुर्द कर दूं कि सैयदना उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु जो अशरा मुबशरा के बज्म नशीन है और जमीन पर सरवर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक वजीर हैं, उनकी दुआ और तमन्ना मनकूल है। आप हर वक्त ये दुआ फरमाया करते थे कि ऐ अल्लाह मुझे अपने रास्ते में शहादत नसीब फरमा और अपने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर मदीना पाक में मौत अता फरमा। नाज़रीन कराम, बल्कि इमाम मालिक अलैह रहमा, अगर जाहिर है इस मौके पर वो याद ना आए तो हक अदा ना होगा कि जो अपने फर्ज यानी जो फर्ज
فرض حج تھا اس کو ادا کرنے کے بعد مدینہ پاک صرف اس لیے نہیں چھوڑتے تھے کہ کہیں پیغام اجل نہ آ جائے اور زمین مدینہ پاک کی نہ ہو، یعنی وہ چاہتے تھے کہ میرا دم نکلے تو مدینہ پاک کی سرزمین پہ نکلے اور میں جنت البقیع میں دفن کیا جاؤں، اور آج وہ جنت البقیع میں آرام فرما ہے۔ ناظرین، بات یہ ہے ناظرین کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ خود تعلیم ہے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار علیہ السلام نے فرمایا کہ جس سے ہو سکے، میں نے ابتدا میں جو روایت بیان کی اب اس کی ریلیونسی بنتی ہے، کہ جس سے ہو سکے مدینہ منورہ میں مرے تو وہ مدینہ منورہ میں مرنے کی کوشش کرے، کیونکہ جو یہاں مرے گا میں اس کی شفاعت کروں گا۔ یہی وجہ ہے ناظرین کہ جس نے سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک قول کو صاحب سمجھ لیا اور اپنے دل میں پیوست کر لیا، وہ سب کچھ چھوڑ سکتا ہے، سب کچھ چھوڑ سکتا ہے، سارا مال، دولت، عزت، شہرت، ساری کرسی چھوڑ سکتا ہے، مگر مدینہ پاک کی مبارک سرزمین کو نہیں چھوڑ سکتا۔ ناظرین کرام، جنت البقیع کی شان بیان، یقین مانیے، بیان سے باہر ہے کہ ترمذی شریف کی حدیث ہے کہ بروز حشر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد زمین کے تمام قبرستان میں سب سے پہلے اہل جنت، یعنی جو اہل جنت البقیع ہیں، وہ اپنی قبروں سے اٹھائے جائیں گے اور وہ مجتمع کیے جائیں گے۔ بس پھر مقام اور مرتبے کی بلندی کی کوئی حد نہیں۔ ذرا سوچئے کہ بقیع سے 70,000 بندگان خدا بلا حساب و کتاب جنت میں داخل ہوں گے، جن کے چہرے 14ویں کی چاند کی مانند روشن اور چمکدار ہوں گے۔ پھر ایک ایک کی اتھارٹی کا عالم یہ ہوگا۔ ذرا تصور تو کیجئے صاحب، ہم شافع محشر کی شفاعت کی بات کرتے ہیں، بقیع والوں کی اتھارٹی کو دیکھیے کہ کیا ہے کہ ہر ایک کو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ اتھارٹی دے گا کہ وہ 70,000 ایسے گناہگار بندے جن کی شفاعت نہیں ہو رہی ہوگی، ان کی شفاعت کی باقاعدہ ان کے پاس اتھارٹی موجود ہوگی، جن کے اوپر دوزخ واجب ہو چکی ہوگی۔ آغاز کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ اس وقت 3 شخصیات موجود، یقیناً کسی تعارف کے محتاج نہیں۔ پہلی شخصیت ممتاز عالم دین جناب مفتی محمد اسحاق مدنی صاحب تشریف فرمائے، دوسری شخصیت ممتاز عالم دین جناب علامہ اکرام حسین القادری صاحب تشریف فرمائے، تیسری شخصیت ممتاز عالم دین جناب علامہ محمد طاہر مدنی صاحب تشریف فرمائے۔ تینوں احباب کو السلام علیکم، خوش آمدید، اور آخر میں ملک معروف شناخا جناب حافظ محمد گوہر رانا صاحب منقبت کا نذرانہ پیش فرمائیں گے۔ آغاز کرتے ہیں علامہ صاحب آپ سے، اور میں گزارش کروں گا ناظرین آپ سے آج ذرا کچھ محبت اور عشق کی باتیں صاحب، اور جو مدینہ کے مسافر بننا چاہتے ہیں، سبھی تو بننا چاہتے ہیں صاحب، تو وہ تو ضرور آج ہمارے ساتھ رہیں۔ ذرا علامہ صاحب یہ بتائیے، جنت البقیع، پہلے تو ذرا ایک اس کا ایک تاریخی جو پرسپیکٹو ہے، اس کی ابتدا کیسے ہوئی اس جنت کے ٹکڑے کی، اور پھر ظاہر ہے کائنات کے سب سے عظیم قبرستان کی جو یوں کہہ لیجئے کہ سند اس ٹکڑے کو نصیب ہوئی، اس کے فضائل سے آغاز کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ بقیع الغرقد یعنی جنت البقیع مدینہ منورہ کی یہ عظیم وہ سرزمین ہے کہ جسے محبوب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کے حکم سے مسلمانوں کے مدفن کے لیے اس کو منتخب فرمایا، اور فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے مجھے اسی جگہ کے انتخاب کا حکم ارشاد فرمایا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو جو حکم دیا گیا، تو میں یہاں یہ جملہ احباب کے اور محبت کرنے والوں کی نظر کرتا ہوا آگے بڑھوں عشق و محبت میں، کہ یہاں اللہ تعالیٰ کے محبوب کا انتخاب ہے اور اللہ کے حکم سے ہے، یہاں پہ وہی آئے گا جو اللہ کے محبوب کو محبوب ہوگا، واہ واہ واہ، اور جو اللہ کی طرف سے چنیدہ ہوگا وہی یہاں پر پہنچے گا، واہ واہ واہ۔ بہت سارے وہ ہیں کہ جو مدینے میں رہنے کے باوجود آخری وقت میں انتقال کے بعد اپنے گھروں کو آ جاتے ہیں، اور بہت سارے وہ ہیں کہ جو آخری موت کے وقت وہاں پہنچ جاتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی وہاں کی مٹی انہیں نصیب فرما دیتا ہے۔ تو یہ چنیدہ بندے ہوں گے اللہ تعالیٰ کے، جن کا انتخاب کیا جائے گا اس جگہ کے لیے، کیونکہ یہ عام جگہ نہیں ہے بلکہ اللہ کی بھی پسندیدہ ہے، اللہ کے محبوب کی بھی چنیدہ جگہ ہے یہ۔ یعنی آپ کا فرمانا یہ ہے کہ جگہ بھی منتخب کردہ اور یہاں پر آنے والے بھی جو ہیں وہ سرکار علیہ السلام کے منتخب کردہ، فرمانا نہیں ہے یہ، سمجھیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اس جگہ کا انتخاب فرما لیا کہ اس جگہ پر اللہ تعالیٰ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج، حضور کی اولاد، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ اور اولیاء و صالحین تشریف فرما ہے، تو ظاہر ہے کہ جہاں اللہ کے نیک بندے تشریف فرما ہو، ان کے پڑوس میں یا ان کے قرب میں کسی کو دفن کرنا یہ جب سعادت کی بات ہے، تو نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے قرب و جوار میں دفن ہونا، حضور کے اہل بیت، ازواج مطہرات کے قرب و جوار میں دفن ہونا، یہ کتنی بڑی سعادت کی بات ہے۔ تو اسی لیے آپ یہ دیکھیے کہ ہر بندے کی یہ تمنا ہوتی ہے، جو بھی تھوڑا سا بھی حضور سے محبت یا عشق کا دعویٰ کرتا ہے، ہے یا نہیں وہ بات کی بات ہے، دعویٰ کرتا ہے وہ یہی چاہتا ہے کہ زندگی میں کم از کم میری مدینہ حاضری ہو، اور میں مدینہ جاؤں تو ایسا جاؤں کہ واپس پلٹ کے نہ آؤں،
یعنی مدینے والے کہیں مقامی ان کے در پہ قیام ایسا کوئی ایسا قیام ہو جائے کہ اب مجھے مدینے والا ہی کہا جائے اور یہ کہا جائے کہ وہیں کا مقامی ہے یہ, تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑا انعام ہے. اب اس کا جو پورا نام ہے بقیع غرقد, بقیع یہ وہ جگہ ہے جہاں پر, یعنی بقیع عربی زبان میں درختوں کے کھلے میدان کو کہا جاتا ہے, اور غرقد اس لیے کہا جاتا ہے یہاں پہ غرقد کے درخت موجود تھے. نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے اولاً یہاں کا انتخاب فرمایا, اور کہا جاتا ہے کہ مہاجرین و انصار میں سے اولاً جن کی تدفین ہوئی ہے ان میں حضرت عثمان بن مسعود جو مہاجر صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور انصار میں حضرت اسد بن زرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کی تدفین اولاً ہوئی ہے. اور نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میری قبر اور عثمان بن مسعود کی قبر کے درمیان کا جو حصہ ہے وہ بقی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کہا کرتے تھے کہ اگر مجھے پہلے علم ہوتا اس فرمان کا تو حضرت عثمان بن مسعود کی قبر کو بہت دور بناتا تاکہ مسلمانوں کے لیے جگہ مزید کشادہ ہو جاتی. سبحان اللہ, روایات کے اندر یہ فرمایا کہ حضرت کعب الاحبار کی روایت یہ ہے, فرمایا کہ یہ وہ جگہ ہے کہ جب قبریں پر ہو جاتی ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کی ڈیوٹی لگائی ہے کہ وہ یہاں سے قبروں سے مردوں کو, مرحومین کو جنت میں منتقل کر دیتے ہیں. اسی لیے یہ اہل محبت کے لیے جنت البقیع ہے, بقیع غرقد ہے, اور یہ وہ عظیم جگہ ہے کہ جہاں پہ تمنا انتقال کی, یعنی ایک سرزمین مدینہ پر اور بقی کے اندر دفن ہونے کی تمنا بڑے بڑے اکابرین نے کی. اور خود حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کا قول ابھی آپ نے ذکر کیا, اور اس سے قبل اس قول کے پیچھے حدیث کیا ہے جو ابھی آپ نے سرنامہ کلام میں ذکر فرمائی کہ جس سے ہو سکے, جس میں جس سے ہو سکے. کیا بات ہے جس سے ہو سکے, بھئی اگر چاہو نا کوئی آپشن آپ کے پاس ہو تو فرمایا گیا کہ جائیں اور جا کر مدینے میں مر جائیں, ہو سکے مدینے میں مر جائے, کیونکہ جو مرے گا میں اس کی شفاعت. دیکھیے حضور شافع امت ہے, اور حضور ایسے شافع امت ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ہر امتی کی شفاعت فرمائیں گے. جو شفاعت کا عقیدہ رکھتا ہوگا, شفاعت کا عقیدہ رکھتا ہوگا تو شفاعت فرمائیں گے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ خاص طور پہ شفاعت کی بشارت انہیں کہ جو یہاں پہ تشریف فرما ہے, کیونکہ یہ وہ ہستی ہیں کہ جو سب سے پہلے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی قیادت میں نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے تشریف لے جائیں گے. میں ایک روایت مبارکہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کی جو روایت آپ نے ذکر کی, میں نے بھی ذکر کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے اس فرمان کے بعد آپ نے یہ دعا کہ اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک واجعل موتی فی بلد رسولک, اور یہ بخاری شریف کے اندر ہی روایت موجود ہے کہ جس میں یہ تمنا آپ نے کی ہے کہ مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ شہر نبی میں موت عطا فرمائے. حضرت ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے آپ نے فرمایا کہ یہ دعا آپ نے اس لیے کی ہے تاکہ نیک لوگوں کا جو قرب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ وہ آپ کو عطا فرمائے. حضرت عمر فاروق اعظم کو نیک لوگوں کا قرب عطا ہو, خود نیک ہے, عرش مبشرہ میں ہے, حضور کے قرب میں خاص ہے, لیکن جب حضرت عمر فاروق اعظم کی یہ تمنا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہر مسلمان کی یہ تمنا ہونی چاہیے کہ وہاں پر جو ہے بندہ انتقال کرے, وہیں پہ جیے, وہیں پر مرے, اور نبی کے قدموں پہ جس دم غلام کا سر ہو قضا سے کہہ دو کہ ایک لمحہ بھی اب قضا نہ کرے. واہ واہ, یہ وہ سعادت کی بات ہے. مدینے لاکھوں جاتے ہیں, ہزاروں جاتے ہیں, لاکھوں جاتے ہیں, لاکھوں آتے ہیں, لیکن اصل مقامی وہ ہے, اصل مقامی وہ ہے جسے یہ مقام نصیب ہو جائے کسی کہ جب جائے تو مدینہ منورہ کی مٹی جائے اللہ تعالیٰ سے نصیب. وہ چار مصرے کبھی لکھے تھے اس حوالے سے کہ ویسے تو ہر عاشق قرب نبی میں رہتا ہے. واہ واہ, علامہ اکرام صاحب جی توجہ آپ کی چاہیے کہ ویسے تو ہر عاشق قرب نبی میں رہتا ہے, جسم کہیں بھی ہو, جسم کہیں بھی ہو, دل مدینے میں رہتا ہے. بقی کی تمنا تو سبھی عشاق کرتے ہیں, علامہ اسحاق صاحب کیا بات ہے, بقی کی تمنا تو سبھی عشاق کرتے ہیں پر نبی جسے چاہیں, پر نبی جسے چاہیں وہی بقی. علامہ اکرام صاحب اب ذرا یہ بتائیے کہ یہ جو جنت البقیع میں جب مطلب یہ جو ہمیں رفتوں کی, مرتبوں کی, مقام کی, جو آسمان پہ بھی اوج کمال پہ جو مطلب تشریف فرما ہستیاں ہیں, مطلب آپ گنتی کرتے چلے جائیے آپ کی گنتی ختم ہو جائے گی, ان کی رفتیں ختم نہیں ہوں گی, ذرا ان کا اجمالی بیان کیجیے صاحب, کون کون تشریف فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو یہ ہمارے لیے سعادت اور انتہائی خوشبختی ہے کہ ہم ان مدفونین کا تذکرہ کر رہے ہیں جو بالاہتمام امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں آرام فرما. اگر آپ ڈائریکشن کے اعتبار سے دیکھیں تو جنت البقیع حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں کے سمت ہے, تو حضور کے قدموں میں جسے زمین نصیب ہو جائے, میسر آ جائے, تو اس سے بڑی سعادت اور اس سے بڑی برکت کیا ہو سکتی ہے. اور جب ہم
और उन्हीं खदमैन शरीफैन से जो जुड़ा हुआ दरवाजा है उसे बाबे बकी कहा जाता है। बाबे बकी कहा है। अच्छा, अब जब हम इजमाली तौर पर तज़करा करें उन नफूस का, उन हस्तियों का, तफसील और फहरिस्त तो बहुत बड़ी है कि जो जन्नतुल बकी में मुकर्रब और मुकर्रम हस्तियाँ जो है जलवा अफरोज़ हैं, लेकिन मैं बिलखसूस उनका तज़करा करना चाहूँगा कि जो इमाम अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक ख़ानदान से और हुज़ूर अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानवादे से ताल्लुक़ रखते हैं। बिलखसूस हुज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो फूफी जान, दो फूफियाँ जन्नतुल बकी में आराम फरमा हैं। एक सईदा सफ़िया हैं और दूसरी सईदा आतिका हैं। ये सईदा सफ़िया जनाब अब्दुल मुत्तलिब की वो शहज़ादी हैं कि जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मर्दों जैसी जो है बहादुरी और शजात अल्लाह की थी कि जब एक जंग के मौके पर हसन बिन साबित से कहा था कि जनाब ये दुश्मन हमारे खैमों की तरफ आ रहा है, तो हसन बिन साबित चूंकि शायर मिजाज थे तो नफासत ज्यादा थी, तो आप आगे ना बढ़े, तो सईदा हफ्सा ने जानवर की हड्डी उठाकर उस शख्स को मार दिया, जी सईदा सफिया ने, और उसे जो है वासिले जहन्नम कर दिया। ये वो किला था हजरत हसन का बुनियादी तौर पर, और ये गज़वा तबूक का जो वाकया बयान कर रहे हैं, बिल्कुल उस वक्त आपने जो उड़ा के फेंक दिया था उसको। ये दो अजीम फूफियाँ हुज़ूर अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यहाँ जलवा फरोज़ है। गज़वा खंदक, सॉरी आई एम सॉरी, गज़वा खंदक। उसके बाद देखिए कि एक नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई वालिदा सईदा हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, वो भी जन्नतुल बकी में ही मदफन। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी अज़वाज जो हमारी माएँ हैं वो भी जलवा अफरोज़ हैं जन्नतुल बकी में। सुभान अल्लाह। अच्छा, 11 या हजरत खदीजा कुबरा सलाम दो के, अच्छा दो एक के। और भी 12 जो टोटल हमें फहरिस्त नाम नज़र आते हैं उनमें से 11 अजवाज और एक सईदा मारिया किबतिया जो हुज़ूर के घर की जीनत बनी है, तो इन 12 में से दो सईदा मैमूना बिनते हारिस जो मकाम सरफ पर हैं। हम जैसे ही मक्कतुल मुकर्रमा की हुदूद में दाखिल होते हैं जी जी जी। तो सीधे हाथ पर बिल्कुल मेन रोड के साथ मुझे और मुफ्ती साहब को एक साथ वहाँ हाजिरी की सआदत हासिल है। यानी हमारी माँ इसलिए वहाँ मौजूद है कि भाई अब उम्मती बच्चे आ रहे हैं, सईदा मैमूना बिन तहारिस बिल्कुल उस मकाम सरफ पर मौजूद हैं, और सईदा खदीजतुल कुबरा मक्कतुल मुकर्रमा में जो दूसरी जन्नत है मदफूनीन के लिए, जन्नत माला जिसे कहा जाता है, वहाँ आप जलवा अफरोज़ हैं, और बाकी सारी अजवाज मुतहरात जन्नतुल बकी में ही जीनत बिखेरे हुए हैं, और अपने उम्मती जो आ रहे हैं यानी अपने शहजादगान आ रहे हैं, अपनी जो औलादें आ रही हैं, माँ का दर्जा जो हासिल है उन्हें अपनी आगोश में लेकर जो जन्नतुल बकी में आ रहे हैं उनका इस्तकबाल करते हैं। वाह। अब इन तमाम के तज़करे के बाद, यानी ये दो फूफियाँ हो गईं, एक रज़ाई वालदा हो गईं, साथ साथ हुज़ूर अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी अजवाज हो गईं, हुज़ूर की चारों शहजादियाँ जन्नतुल बकी में, अल्लाह, सैयदा ज़ैनब, सैयदा रुकैया, सैयदा उम्मे कुलसूम और सईदा तैयबा ताहिरा, सईदा फातिमतु ज़हरा सलामुल्लाहिन, ये चारों की चारों जो हुजूर की प्यारी शहजादियां हैं ये भी जन्नतुल बकी में जलवा अफरोज़ हैं और आराम फरमाए। और फिर इसके साथ साथ आकाए कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो शहजादगान अता फरमाए गए उनमें से जो शहजादे जनाबे सैयदना इब्राहिम कहलाते हैं वो भी जन्नतुल बकी में आराम फरमाए। अच्छा, ये अर्ज करने का मकसद ये है कि चूंकि ये वो अफराद हैं कि जिनका खास ताल्लुक हुजूर अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नसबी तौर पर है और क़राबतदारी के एतबार से, फिर उसके साथ हमें दो नाम बड़े ऐसे नजर आते हैं, एक जिन्हें हम इमाम हसन मुश्तबा कहते हैं और दूसरा जिन्हें हम जनाब अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं, जो हसन बिन अली जनाब अब्दुल मुत्तलिब के पोते हुए और जनाब अब्बास जनाब अब्दुल मुत्तलिब के बेटे हुए। इन दोनों के हवाले से इब्ने बतूता ने जिक्र किया है अपने सफरनामे में, उसने जिक्र किया कि ये जो दो मज़ारात हैं इन पर सोने का कुब्बा था। अच्छा, उस जमाने में ओके। कहते हैं कि सोने का कुब्बा था और दूर से आने वाले उस कुब्बे को देख लेते थे कि ये जो मज़ारात हैं एक हसन मुश्तबा का है और दूसरा साथ जनाब अब्बास, यानी उस जमाने में बकी शरीफ की आइडेंटिटी थी जी, बिल्कुल आइडेंटिटी थी। और ये बात है जनाब, इसने ये चूंकि 7वीं-8वीं हिजरी का इब्ने बतूता सैया है तो इससे अंदाजा लगाइए कि ये जो रीत और ये जो तरीका मज़ारात की तामीर का है ये अब का नहीं है बल्कि ये कदीमी चला हुआ है। बिल्कुल। और फिर उसके बाद आप देखिए कि जनाब इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के शहजादे जिन्हें जनाब सज्जाद कहा जाता है, सैयदना ज़ैनुल आबिदीन के, जिनकी इबादत और रियाजत पर बड़े बड़े आबिदीन नाज करें,
آپ بھی یہی جلوہ افروز ہیں. پھر اس کے بعد ہمیں جناب امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس کے بعد جناب امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ سب نظر آتے ہیں, اور سیدہ فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالیٰ میری ماں کے بعد میری ماں, سبحان اللہ, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی انہوں نے پرورش فرمائی, یہ بھی آپ بھی یہیں پر جلوہ افروز ہیں. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بات بھی نظر آتی ہے, جیسے حضرت عثمان بن مزون کی بات ہوئی, اسد بن زرارہ کی بات ہوئی, یہ سارے نورین تشریف فرمائے جناب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں جلوہ افروز ہیں, جناب امام مالک یہاں جلوہ افروز ہیں, بڑے بڑے فقہا محدثین مجتہدین اس بابرکت اور مقدس زمین پر جلوہ افروز ہیں, اور کس کس کا تذکرہ کریں, جنت البقیع نام لے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین, سبحان اللہ, 10,000, اللہ اکبر. اب یہ ذرا بتائیے علامہ اکرام صاحب, یہ تو ظاہر ہے صرف اگر میں کہوں کہ کئی ایک پروگرام ہم صرف ان ہستیوں پہ کرتے رہیں کہ مدفونین بقیع اگر ہم انڈیویجولی کرتے رہیں تو ہمیں بہت عرصہ چاہیے صرف ان کا ذکر پاک کرنے کے لیے. اب آئیے صاحب کہ یہ جو سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاص طور پہ جو مدفونین جنت البقیع شریف ہیں ان سے جو محبت ہے, اور پھر سرکار علیہ السلام نے ان کو جو پرولیج دی, ان کے لیے خاص طور پہ جو دعائیں کروائیں, بتائیے ذرا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جنید بھائی آپ کا, اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ بہت بڑا کرم ہے کہ آج ہم ایک عظیم الشان قبرستان کا تذکرہ خیر کر رہے ہیں. دنیا بھر میں ہم قبرستان دیکھتے ہیں جن کی زمینیں الاٹ ہوتی ہیں حکومت کی طرف سے, یہ وہ زمین ہے جو تاجدار کائنات نے اپنے مہمانوں کے لیے الاٹ کی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم. بھائی کیا اچھا جملہ, کیا اچھا جملہ, واہ. تو یہاں پہ جو مدفونین ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے گویا کے مہمان ہیں جو اس کی منتخب کردہ جگہ پر مدفون دفن کیے گئے ہیں, اور قیامت میں بھی ان کا پروٹوکول یہ ہوگا کہ سب سے پہلے اٹھائے, یعنی بلا تمثیل دنیا کے قبرستانوں کو جو ہے وہ انسان الاٹ کرتے ہیں, خریدتے بیچتے ہیں حکومت, لیکن یہ اللہ نے خود الاٹ کی ہے زمین. بالکل بالکل, اسی طرح بقیع کے حوالے سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, نسائی کی روایت ہے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں, انی بعثت الی اہل البقیع لأصلی علیہم, کہ مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں بقیع میں دفن ہونے والوں کے لیے دعائے رحمت اور دعائے مغفرت کروں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے خاص اہتمام ہے کہ تاجدار کائنات نے بقیع کے مہمانوں کے لیے دعائے بخشش اور مغفرت کرنی ہے. اسی طرح اگر ہم دیکھتے ہیں کہ جو پہلی قبر کا تذکرہ ہوا حضرت عثمان بن مزعون رضی اللہ تعالی عنہ, ان کو ان کی تدفین کا بھی بڑا نرالا انداز ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ان سے محبت دیکھیں کہ آپ کو تدفین ہوتی ہے تو قبر پہ باقاعدہ نشان لگایا جاتا ہے کہ یہ عثمان بن مزعون کی قبر ہے. یعنی تاجدار کائنات کی سنت ہے کہ مقدسات بقیع کے نشانات باقی رکھنے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ فلاں کی قبر ہے, یہ فلاں کی قبر ہے. اور دوسرا یہ کہ قبر کو آئیڈینٹیفائیڈ ہونا چاہیے, آئیڈینٹیفائیڈ ہونا چاہیے, یہ بھی سرکار علیہ السلام کی سنت. بالکل, اور یہ طریقہ کار تھا اس دور میں کہ جب کسی کا وصال ہوتا تھا تو صحابہ حضور کی بارگاہ میں آتے تھے کہ آقا کہاں دفن کرنا ہے, تو حضور یہ بتاتے تھے کہ میرے قاصد کے اس طرف کر دو یا میرے قاصد کے اس طرف کر دو. قاصد تھے حضرت عثمان بن مزعون رضی اللہ تعالیٰ. اندازہ کریں یہ وہ قبرستان ہے جس کی ترتیب سجاوٹ اور بناوٹ تاجدار کائنات خود فرماتے ہیں کہ یہ قبروں کی ترتیب ہونی چاہیے, یہاں پر فلاں شخصیت دفن ہونی چاہیے, یہاں پر فلاں شخصیت دفن ہونی چاہیے. یہ بقیع سے محبت ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی. اسی طرح اگر ہم دیکھیں کہ بقیع سے محبت اور بقیع میں مدفونین کا کیا پروٹوکول ہے, تو ایک حدیث پاک ہمیں ملتی ہے کہ ایک مسکین عورت ہے جو بیمار تھی, آقا علیہ الصلوۃ والسلام ان کے حوالے سے پوچھا کرتے تھے. ایک دن رات میں ان کا انتقال ہو گیا, آقا علیہ الصلوۃ والسلام آرام فرماتے, صحابہ نے ان کی تدفین کر دی خود ہی نماز جنازہ پڑھا کے. تاجدار کائنات جب اٹھے تو صحابہ سے معلوم کیا, صحابہ نے فرمایا آقا آپ آرام کر رہے تھے, ہم نے تدفین کر دی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بقیع کے مہمانوں سے محبت دے کے حضور خود جاتے ہیں اور اس مسکین عورت کی قبر پر کھڑے ہو کے نماز جنازہ ادا فرماتے ہیں اور دعائے بخشش و مغفرت فرماتے ہیں. یہ پروٹوکول بقیع کے مہمانوں کے علاوہ کائنات میں اور کسی شخصیت کو حاصل نہیں ہے. اسی طرح اگر ہم دیکھیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام ایک دفعہ بقیع میں جاتے ہیں تو ایک تازہ قبر ملاحظہ فرماتے ہیں. صحابہ سے پوچھتے ہیں یہ تازہ قبر
تو صحابہ فرماتے ہیں آپ اس وقت ظہر کا وقت تھا، آپ آرام فرما رہے تھے، قیلولہ جو سنت مبارکہ ہے، تو ہم نے آپ کے آرام میں خلل نہ ڈالا اور اس کی تدفین کر دی، تاجدار کائنات نے وہیں کھڑے ہو کے صحابہ کی جماعت کروا کے نماز جنازہ ادا فرمائی۔ اور یہ خوبصورت جملے ارشاد فرمائے کہ جب تک میں تم میں ظاہری طور پر موجود ہوں، اپنے وصال کیے گئے لوگوں کی نماز جنازہ مجھ سے پڑھوایا کرو کہ یہ نماز جنازہ ان کے لیے رحمت ہے۔ یہ بقی کے مہمانوں کا پروٹوکول ہے، محبت کہ پہلی نماز جنازہ صحابہ کی جماعت پڑھاتی ہے اور دوسری نماز جنازہ تاجدار کائنات اور صحابہ کی جماعت پڑھاتی ہے۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بقی سے محبت، کہ حضرت عائشہ صدیقہ ارشاد فرماتی ہیں جب میری باری کا دن ہوتا تھا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہمیشہ بقی قبرستان جایا کرتے تھے، اور جو شارحین ہیں اور تاریخ دان ہیں وہ لکھتے ہیں کہ ہفتے میں ایک دفعہ ضرور حاضری ہوا کرتی تھی۔ اچھا ابھی اگر ہم دیکھیں تو ابھی جنت البقیع کے اندر عثمان غنی کی قبر پاک ابھی نہیں ہے، فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کی قبر پاک نہیں ہے، لیکن ابھی بھی اتنا لگاؤ ہے کہ ہر ہفتے جاتے ہیں، اور سیدہ عائشہ فرماتی ہیں رات کے آخر پہر میں کئی دفعہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام مجھے بتائے بغیر بقیع جایا کرتے تھے، اور کئی کئی ٹائم وہاں پر کھڑے ہو کے ان کے لیے دعائیں بخشش و مغفرت کی۔ میں نے جو ابتدا میں ایک بات کہ علامہ صاحب یہ اگر صرف اس تصور کو محسوس کرے تو اس کی لذت کو محسوس بھی کیا انسان اس طرح سے کرے، اور پھر اس کے پروٹوکول کو بھی اس طرح سے محسوس کرے، تو آپ یقین مانیے جو لوگ بقی آگے جا کے بات کریں گے اوپر چلے جاتے، مطلب آپ سوچیے کس کس جگہ کون کون سا چپا تھا جس نے سرکار علیہ السلام کے قدمین شریفین کو بوسے نہیں دیے، کیا فضیلت ہے اس سرزمین۔ ایک چیز بس آخری، جو فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا کا واقعہ ہے، آپ جن کو اپنی والدہ کہا کرتے تھے کہ میری والدہ آمنہ کے وصال کے بعد آپ میری والدہ تھیں، میں بھوکا رہتا تھا اور آپ بھوکی رہتی تھی اور ہمیں کھلایا، جب آپ کا وصال ہوتا ہے تو کیا شاندار آپ کی تدفین ہوتی ہے کہ آپ کی لحد پاک تاجدار کائنات خود تیار فرماتے ہیں، اور بقی کی یہ قبر پاک کو یہ شان حاصل ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام خود اس قبر پاک میں جلوہ گر ہوتے ہیں، لیٹتے ہیں، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، یا اللہ میری والدہ فاطمہ بنت اسد کی بخشش و مغفرت فرما دے، یا اللہ میری والدہ کی قبر کو وسیع فرما دے، یا اللہ تو سب سے زیادہ مہربان ہے اور مہربانی فرمانے والا ہے۔ مبارک داڑھی شریف آپ کی آنسوں سے تر ہوئی، میرا گمان ہے کہ وہ آنسو جو ہیں ان آنسوؤں کی یوں کہیے کہ اپنا ٹھنڈک جو ہے اس ٹکڑے کو بھی محسوس ہوئی ہوگی، تو اس ٹکڑے کی لطافت کا کیا عالم ہوگا جو کہ حضرت فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا کی قبر مبارک کا ٹکڑا ہے۔ ناظرین ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ظاہر یہ میں آپ کو بتاؤں یہ بیونڈ دی امیجنیشن ہے، یہ بیان کے بیان سے باہر ہے۔ میں ایک جملہ ادا کرتا ہوں نا کہ آپ بقیع شریف کے فضائل کو کیسے بیان کر سکتے ہیں صاحب، آپ بیان ہی نہیں کر سکتے، اور یقین مانیے اللہ تعالیٰ ہمیں وہ سماعت دے دے، یہ والی سماعت کی بات نہیں کر رہا میں آپ سے، اس سماعت کی بات کر رہا ہوں جو قلب کی سماعت ہوتی ہے، وہ دے دے اور ہم سمجھ جائیں صاحب کہ سرکار علیہ السلام کی جو حدیث پاک جس سے ہو سکے کہ وہ مدینہ پاک میں مرے، اسے چاہیے کہ مرے، بس ختم ہو گئی بات صاحب، ختم ہو گئی بات، ڈائریکٹ پروانہ ہے جنت کا کہ بقیع شریف میں اگر آپ چلے گئے، درود پاک سرکار کی بارگاہ میں پیش کیجیے، ان کی آل کی بارگاہ میں پیش کیجیے، کل بروز محشر مدفونین بقیع جنت البقیع شریف کے جو مطلب ان کا مقام اور مرتبہ کیا ہوگا، وہ کیسے اٹھائے جائیں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو کن رفتوں سے نوازے گا، وقفے کے بعد انشاءاللہ۔ جناب ایک بار پھر میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں، مدفونین جنت البقیع شریف کے فضائل و مناب کے گفتگو ہو رہی ہے۔ دلو رام کیوسری جو ہیں وہ بڑا کمال لکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ کیا جنت البقیع کی شان رفیع ہے، برج فلک ہر ایک مزار بقیع ہے، چھپ جائے عرش جس میں وہ دامن وسیع ہے، 12 مہینے سحر بارے ربی ہے، خلد نہیں جہاں میں یہی عرض پاک ہے، کہل البصر یہیں کی زمانے میں خاک ہے، مدفون جو یہاں ہیں وہ غم سے ہے رستگار، دوزخ کا کچھ عذاب نہ مرکت کا ہے فشار، برزخ کا ہے زمانہ یہی موسم بہار، جنت کے نور کا ہے اسی خاک پر قرار، اس سے دکان دور ہے دنیا زشت کی، سرحد ملی ہوئی ہے اسی سے بہشت کی، اس خاک پاک کی ہے دو عالم میں آبرو، زمزم کو اس کی چاہ ہے کوثر کو آرزو، ذرہ ہے آفتاب اسی عرض پاک کا،
सदका है ये तमाम बुजुर्गों की खाक का, मट्टी में इसकी मट्टी बुजुर्गों की है मिली, हुर्मत है इसकी पेशे खुदावंद ईज़दी, मुश्ताक इसके रहते हैं कुदसी ओ जन्नती, इसकी हवा के झोंके हैं खुल्दी ओ कौसरी, पड़ती है इस पे चश्मे अमल जिब्राइल की, इस खाक में सफा है मैं सलसबील की, अर्ज़े पाक आफते दुनिया से पाक है, क्यों कर न पाक हो के बुजुर्गों की खाक है जन्नतुल बकी बुजुर्गों की यादगार, है अहले बैत पाक के अक्सर यही मजार, कब्रे जनाबे फातिमा जहरा में के मैं निसार, जिस पर है उसके फजलो फजाइल का इन्हिसार, शामिल जो इस खाक में, शामिल जो इसमें खाक है आले रसूल की, इस वास्ते खुदा ने ये हुर्मत कबूल की, कब्रे हसन यही है नहीं इसमें कुछ कलाम, जैनुल अबा का बादे कजा है यही कयाम, मदफू यहाँ है बाकरो जाफर से भी इमाम, कुछ और भी हैं तुर्बते सादात नेक नाम, अस्हाब मुस्तफ़ा भी यहीं दफन चंद हैं, कब्रों से जिनकी उसके मराते बुलंद हैं, तख्ताए रियाज खुल्द का अर्ज़े बकी है, क्या जन्नतुल बकी की शान रफ़ी है। अल्लामा साहब जरा आइए, अब ये बताइए, कल बरोज़ महशर मदफूनी ने जन्नतुल बकी शरीफ, ज़ाहिर रिवायात में जो बताया जाता है कैसे उठाए जाएंगे उनके मरातब, उनके मकाम, उनकी बुलंदियाँ, उनकी रफ़तें। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस मुबारका में ये बात बयान की गई कि नबी मुकर्रम अलैहिस्सलाम बरोज हशर जब अपनी कब्र अनवर से बाहर तशरीफ़ लाएंगे तो आपका सीधा हाथ हजरत सिद्दीक अकबर आपके सीधे हाथ की तरफ और हजरत उमर फारूक आज़म बाएं हाथ की तरफ होंगे। जब आप तशरीफ़ लाएंगे तो उसके पीछे फिर अहले बकी तशरीफ़ फरमा होंगे। तो ये गोया कि एक प्रोटोकॉल है कि यारान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जो आज वहाँ तशरीफ़ फरमा है मैदान महशर में भी वो इसी तरीके से आएंगे यारान मुस्तफ़ा, और फिर पीछे अहले बकी जितने हैं वो तशरीफ़ फरमा होंगे और आएंगे। तो ये तो इस एतबार से ये हुआ कि जब अहले बकी को उठाया जाएगा और जमा किया जाएगा तो वहाँ पर कायद जो है मेरे आका अलैहिस्सलाम होंगे और ये नबी मुकर्रम अलैहिस्सलाम के पीछे तशरीफ़ ला रहे होंगे। तो इस एतबार से तो मैदान महशर में आप ये मकाम देखिए इनका कि अव्वलन ये लोग होंगे जो नबी पाक अलैहिस्सलाम के अव्वल दस्ते के अंदर शामिल होंगे, क्योंकि ये सब इंतखाब ज़मीन का भी और उन लोगों का इंतखाब भी नबी पाक अलैहिस्सलाम और अल्लाह तबारक व तआला की अता से हुआ है उस ज़मीन के लिए। यानी आपके कहने से मुराद और रिवायतों में हमें नज़र आता है कि जब हश्र बपा होगा तो सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोस्तों के बाद सबसे पहले जो उठाए जाएंगे जी बिल्कुल शरीफ के अहले बकी होंगे, वो जितने भी पूरी दुनिया के अंदर जी बिल्कुल बिल्कुल अहले बकी अव्वलन तशरीफ फरमा होंगे। दूसरी बात यह है कि इमाम तबरानी ने हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से इस रिवायत को बयान फरमाया। वो कहते हैं कि देखिये एक है मैदान महशर का खौफ, और जाहिर है कि उसका खौफ होना चाहिए, हर बंदा जो नेकी बदी करके गया है उसके साथ उसका मामला होगा। फरमाए कि जो मक्के में मरेगा या मदीने में मरेगा ना कयामत के दिन वो बेखौफ उठेगा, उस पर कोई खौफ नहीं होगा। और याद रखिएगा कि गम हमेशा साबका मामले का होता है और खौफ हमेशा आगे का होता है, यानी खुदा न खासा किसी साथ हादसा हो गया कोई परेशानी इस पर उसका गम होगा, आगे ना हो जाए इसका क्या होगा खौफ होगा। तो अब ये इनके लिए बयान फरमाया गया कि जब ये उठेंगे ना कयामत के दिन कोई खौफ नहीं होगा, इसका मतलब ये है कि कब्र में भी अल्लाह ने इनके लिए मामला आसान फरमाए, अब जब उठे तो आखरत का कोई खौफ इन पर नहीं, यानी कोई गम भी नहीं कोई और गम खौफ भी नहीं, खौफ भी नहीं। क्या कहने? और ये वो हस्तियां हैं कि जिनको समझिए कि अल्लाह ताला ने ईमान के उस कैफियत में रखा है कि जिनके लिए फरमाया गया ये खौफ से भी आजाद हो गए, हर तरह के गम से भी आजाद हो गए। तो ये अहले बकी के लिए और मक्का मुकर्रमा में और मदीने मुनव्वरा में जहां भी वहां के लिए। इसी तरीके से वो रिवायत जो पहले जिक्र किए गए थे उम्मे कैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कि नबी मुकर्रम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इस कब्रिस्तान यानी जन्नतुल बकी को तुम देख रही हो, अल्लाह ताला कयामत के दिन यहाँ से ऐसे 70,000 अफराद उठाएगा कि जिनके चेहरे 14वीं के चांद की तरह चमकदार होंगे, और ये सब के सब वही जो बगैर हिसाब जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। सुभान अल्लाह, कैसी कमाल हदीस है। अब ये भी हमें बात बताती है कि अहले बकी की जो फजीलत है और जो उनका मकाम मरता है वो हमें इस बात को तरफ आमादा करती है। एक तो हुजूर का फरमान है जिसे हो सके मरे, दूसरा ये कि जो फजीलतें हैं वो भी हमें इस तरफ आमादा करती है कि अब हमें जरूर कोशिश करनी चाहिए कि उम्र का आखिरी लम्हा वहां पर हमारा गुजरे। आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इसको बड़े प्यारे अंदाज़े बयान फरमाया, फरमाते हैं कि चाहते हो ना कि जन्नत का सीधा रास्ता तुम्हें मिल जाए, तो जन्नतुल बकी में आओ किस तरह, फरमाते हैं तैबा में मर के ठंडे चले आओ आंखें बंद आंखें बंद।
आंखें बंद करके चलते चले जाओ, सीधी सड़क है, सीधी सड़क है शहर शफाअत नगर की, वहां मर जाओ जाके, क्या बात, दफन हो जाओ, बस ये सीधी सड़क है कि जो तुम्हें वहां पे लेकर के जाएगी। क्या कहना, तो ये जो सारा मामला है वो ये हमें आमादा करता है इस बात पर कि हम अपने लिए इस बात को पसंद करें, बार बार अल्लाह के हुजूर ये दुआ करें कि या अल्लाह मरना तो मुझे है ही लेकिन सर जमीन मदीना हो, नबी मुकर्रम अली साथ के जलवे हो, और वहीं ए रब हमें शहादत की मौत ऐसे अता फरमा कि हम रहें भी वहीं, मने भी वहीं, तदफीन भी अल्लाह अल्लाहुम्मा आमीन। और इसमें आखिरी बात ताकि बात आगे बढ़ा दें, बस एक जुमले के अंदर बता दीजिए कि क्या उस 70,000 लोगों में हर एक को ये मतलब ये अथॉरिटी दी जाएगी कि वो 70,000 की शफात करे? जी, वहां लिखा गया ये, यानी शारहीन ने लिखा इसको कि अल्लाह ताला उन्हें एजादी प्रोटोकॉल या एजादी सनद या अता फरमाएगा, ये उनका प्रोटोकॉल होगा, उनके लिए ये होगा कि तुम तो जा रहे हो अपने साथ लेकर, बकी में हो ना, अकेले ना जाना, अपने साथ लेकर के जाइए, यानी मीन शहादत की बात है। इसका मतलब ये है कि एक तो ये दुआ तो करते ही रहे इंसान कि जी वहाँ हमें मदीने पाक की सरजमीन मिल जाए, वहीं मौत मिल जाए गुम्बद खजरा के साए में, लेकिन साथ साथ जो है अपने ताल्लुकात जो है वो बकी वालों से बहुत अच्छे रखे ताकि बकी वालों की नजर करम रहेगी इंशाल्लाह, तो यकीनन फिर वो 70,000 की जो लिस्ट बनेगी उसमें हमारा नाम जरूर शामिल। मैं सिर्फ एक जुमला, अहले मदीना का जो मामूल है वो ये है कि जब भी जो लोग आशिकान मुस्तफा मदीने जाते हैं ना, वो बराए रास्त हुजूर की बारगाह में नहीं जाते, सबसे पहले इज़्ज़त है उन्हें कि वो जाए सैयदुश्शुहदा सैयदना अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मदीना वाली मदीना, वहां सलाम पेश करें, उनके बाद जो है वो आ जाए जन्नतुल बकी, और जन्नतुल बकी में अदब का तकाजा है कि अंदर दाखिल ना हो क्योंकि मज़ारात उसमें बात करते हैं आगे, रास्ता बना दिया गया, बात करते हैं तो वहां पर बाहर सईद कायनात और तमाम अहले बकी सलाम अर्ज करने के बाद सईद की बारगाह में अर्ज करें कि अब आपके बाबा जान जा रहे हैं। अहले मदीना का ये मामूल है कि जो इस तरह से करेगा उसकी हाजिरी भी मकबूल होगी, दुआ भी मकबूल होगी। बात करते हैं इसमें, हाजिरी पे तो बड़ी डिटेल अभी बात करनी है इंशाल्लाह, लेकिन एक बात जो बड़ी अहम है इसमें ये लामा साहब ऐसी बात है कि जन्नतुल बकी की तमन्ना जो है वो हर मुसलमान के दिल में कमोबेश होती है, लेकिन ये तमन्ना करना कैसा? अब मिसाल के तौर पे एक शख्स है हिंदुस्तान में, एक शख्स है पाकिस्तान में, और मतलब बज़ाहिर उसको ये नज़र भी नहीं आता कि मैं शायद हो सकता है वंस इन अ ब्लू मून कभी मैं चला जाऊँ उम्रे पे हज पे, तो क्योंकि इस्तेदात नहीं है। तो एक तो ये तमन्ना मुस्तकिल अपने दिल में बसाए रखना एक बात, अच्छा दूसरा ये कि एक और जो सवाल है, और ये सवाल मेरा ख्याल है कि इस पर थोड़ा सा हमें बहुत ही जो है अपना यूँ कहना चाहिए कि शरह सदर होने की बहुत ज़रूरत है कि सारे ही क्या मदफूनीन बकी जो हैं उनके दर्जात उसी तरह से आला हैं जिस तरह से मतलब हम अज्यूम कर रहे हैं, क्योंकि 70,000 की तादाद बताई तो 70,000 से तो कई ज़्यादा तादाद होगी यकीन मैशर तक। तीसरी बात यह कि अगर कोई तमन्ना ही हो, मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में बैठा हुआ है या अमेरिका में बैठा हुआ है या कैनेडा में बैठा हुआ है, और वो उसका उसकी तमन्ना है मुझे बकी मिल जाए, लेकिन उसका इंतकाल अमेरिका में हो जाता है, कनाडा में हो जाता है, पाकिस्तान में हो जाता है, तो क्या ऐसा भी होता है कि जिस्म जो है मुंतकिल कर देता है अल्लाह तबारक व तआला? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए सबसे पहली बात तो जब हम आरजू ख्वाहिश और तमन्ना की करेंगे तो ये आरजू ये तमन्ना सालहीन में हमारे असलाफ उम्मत में मुस्तकिल रही कि उन्होंने इस ख्वाहिश का इजहार किया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें आखिरी वक्त मदीनतुल मुनव्वरा में अता करे और हमें आखिरी जो मकाम है वो मुस्तफ़ा के कदमों में नसीब और मैसर हो जाए। कंजुल माल की एक हदीस मुबारक है जिसमें कायनात के ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अपने मुर्दों को नेक लोगों के दरमियान दफन करो, और फिर फरमाया इसलिए कि मैयत को बुरे पड़ोसी से तकलीफ पहुँचती है जैसा कि जिंदा शख्स को बुरे पड़ोसी से तकलीफ़ पहुंचती है। अब इस रिवायत के तहत उलमा ने इस बात को ज़िक्र किया है कि मुर्दों को अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सालिहीन के साथ दफन करने की तरगीब दे रहे हैं। ठीक है, आम जो सालिहीन है दुनिया में जहां कहीं भी कब्रिस्तान है वहां, जैसे आप देखते हैं कि कब्रिस्तानों में जो किसी बड़े बुजुर्ग का मज़ार होता है तो उसके इर्द गिर्द खुद ही कब्रिस्तान बन जाता है, ऐसे ही, और वो इसी ख्वाहिश की बुनियाद पर होता है कि किसी साले के साए में आ जाए। तो अब ये आम कब्रिस्तानों की बात है कि सालिहीन के साथ जो है वो तदफीन करना एजाज और सादत है कि अच्छा पड़ोसी मैसर आ जाए। तो अब आप बकी यहां भी पड़ोस का मामला है, यहाँ पर देखिए अच्छा यहाँ सबसे बड़ा पड़ोस बारगाह मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, सुभान अल्लाह, पड़ोस है जनाब सिद्दीक अकबर का, पड़ोस है जनाब फारूक का, सुभान अल्लाह, और पड़ोस है हुजूर की प्यारी शहजादी शहजादी कौनैन सईदा फातिमा ज़हरा का, और पड़ोस है जन्नती जवानों के सरदार हसन मुश्तबा का। अल्लाह, तो जन्नतियों का जब पड़ोस मिल जाएगा
تو پھر اس جنت البقیع میں مدفن ہونے والا خود بخود ان صالحین کی برکت سے جنت کا حقدار بن جائے. یعنی اگر کہیں فیل بھی ہو رہا ہوگا پاس کر دیا جائے, پاس کر دیا جائے. اسی وجہ سے یہ آرزو اور تمنا مستقل رہی اور اس عمل کو ہمارے صلحاء نے مستحب قرار دیا کہ اس آرزو کو ہمیشہ دل میں زندہ رکھنا چاہیے. جنید بھائی ایک بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں, دیکھیے ہم عام طور پر یہ جملے کہتے ہیں کہ جناب مدینہ میں پہنچ کر بندہ پر سکون ہو جاتا ہے, اسے سکون میسر آیا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسا وہاں کیا ہے کہ سکون میسر آیا؟ آپ دنیا کے کسی بھی خطے میں ہوں آپ کو موت کا ڈر رہتا ہے, بالکل ایسا, اور وہ جو موت کا ڈر ہے آپ کو بے سکونی میں مبتلا رکھتا ہے. جیسے ہی آپ مدینہ میں داخل ہوتے ہیں, جو ہی آپ مدینہ میں داخل ہوتے ہیں ڈر نکل جاتا ہے. اور جگہوں پر آپ کہتے ہیں کہ یہاں موت نہ آئے, جب مدینہ پہنچے موت کا ڈر اٹھ گیا, اب دعائیں کر رہے ہیں موت آنے تو دعائیں کر رہے ہیں موت آ جائے جلدی سے موت آ جائے. سوال یہ کہ کہیں اور ہوں گے تو یہ خوف ہوگا پتہ نہیں قبر کیسی ہو پڑوس کیسا ملے گا, اور یہاں پہ اطمینان ہے, یہاں تو اطمینان ہے کہ گئے تو پھر گئے, کبھی سیدھی سڑک یہ شہر شفاعت میں گئی ہے. اور اسی وجہ سے یہ آرزو اور یہ تمنائیں مستقل ابتدا سے چلتی رہیں اب تک جاری و ساری. بھائی کیا اچھی آپ نے, کیا زبردست آپ نے بات. پھر اس کے ساتھ ایک اور بات میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ جب ہم یہ بات کہتے ہیں نا کہ جنت البقیع سعادت والوں کو میسر آئی, پھر ہمیں کچھ ایسے لوگ نظر آتے ہیں کہ وہ ساری زندگی کوشش کرتے رہے, یہ خواہش کرتے رہے کہ ہمیں وہاں مرنا نصیب ہو جائے, بار بار وہ اس بارگاہ میں حاضری دیتے ہیں کہ وہاں موت آ جائے, لیکن دیکھتے ہیں کہ آخری جو مقام ہے وہ انہیں دنیا میں کہیں اور میسر آ رہا ہوتا ہے. تو یہاں ہمارے علماء اور بزرگوں نے ذکر فرمایا کہ اللہ رب العزت اپنے بندے کے ساتھ ویسا ہی معاملہ فرماتا ہے جیسا وہ اپنے رب سے گمان رکھتا ہے. تو اس لیے اس گمان غالب کے ساتھ ہمارے صلحاء نے ذکر کیا کہ ساری زندگی تمنا رکھو کہ بقی کی مٹی نصیب ہو جائے, اللہ رب العزت اسے بقی عطا فرما دے گا, اگرچہ ظاہراً وہ کہیں اور بھی دفن ہو, چونکہ وہاں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں کہ جو خواہش نہیں رکھتے تھے بس مدفون ہو گئے, پھر انہیں وہاں سے منتقل کر دیا جاتا بھی ہوتا ہے. بالکل, اور اوروں کو لا کر وہاں رکھ دیا جاتا ہے کہ جو اس خواہش ریپلیسمنٹ ہوتی ہے. باقاعدہ صلحاء نے اس کی پوری تفصیل کو ذکر فرمایا ہے. اور پھر یہ جو حدیث مبارکہ جو قابل احبار کی ہے, علامہ زرقانی نے جس کو ذکر کیا کہ جنت البقیع ایک قبا کی طرح ہے جس پر مستقل فرشتوں کی ایک جماعت مامور ہے کہ جب بقیع کا قبرستان بھر جاتا ہے تو انہیں اٹھا کر جنت میں منتقل آئے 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 تو پیچھے جب زمین خالی ہوئی تو پھر ریپلیسمنٹ ہو رہی ہوتی ہے. اس لیے خواہش دل میں رکھیں, ارے اللہ رب العزت اس مٹی کی برکتیں, اس خواہش کو تو جتنا ہو جائے کمال پہ پہنچا سکتے ہیں پہنچائیں. آخر میں اللہ صاحب آئیے ذرا جنت البقیع کی حاضری, میں ایک سوال اس میں مطلب فلوٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے صاحب آؤ جی بقیع شریف میں حاضری دیتے ہیں, پھر وہ گیٹ مطلب اگر کھل گیا چلے گا, وہ ادھر گھوم رہے ہیں ادھر گھوم رہے ہیں, ویڈیوز بنا رہے ہیں, یہ جی بقیع شریف میں کیا خوشبو آ رہی ہے, کیا مہک آ رہی ہے, نظارے دیکھیں, یہ ادھر ادھر, مطلب وہ زمین پہ ہمیں کیا پتا صاحب کون کون کہاں کہاں تشریف فرمائے, تو ذرا آداب بتائیے کیا ایک بات, پھر دعاؤں کا انداز کیا ہونا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل یہی معاملہ ہے. آج اگر آپ روضہ رسول کی حاضری کے لیے بھی جائیں تو آپ یہ بارہا ملاحظہ فرمائیں گے کہ اگر 500 لوگ وہاں ہیں تو 300 کے ہاتھ میں موبائل ہوتا ہے اور وہ ویڈیوز بنا رہے ہیں, وہ ویڈیوز جو آلریڈی کروڑوں روپے کے کیمرے میں اویلیبل ہیں لیکن وہ بنا رہے ہیں اور ساری توجہ ان کی کیمرہ مین کے طور پر ہے کہ میں یہ موبائل سیدھا رکھوں, بارگاہ رسالت کی طرف توجہ کتنی ہے, اپنی توجہ سیدھی نہیں رکھتے, توجہ سیدھی نہیں ہے موبائل کی طرف. یہ بھی میں نے دیکھا کہ وہاں پہ ویڈیو کال ہو رہی ہے اور گھر والوں کو لائیو زیارت کروائی جا رہی ہے. اب اس بندے کی ساری توجہ اپنی فیملی ممبرز پر ہے, بارگاہ رسالت کی طرف توجہ نہیں, اور آس پاس لوگ بھی اس کا کیمرہ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ فیملی ممبرز ہیں. اس طرح کی بے ادبیاں, تو یہ جو سیلفی فوبیا ہے اس سے ہمیں باہر نکلنا چاہیے. عمرے پر جا کے 1000 سیلفیاں لینے سے کوئی نیکیوں میں اضافہ نہیں ہوگا, 10-15 سیلفیاں بھی لے لیں یادگار کے طور پر تو کافی. سیلفی لینے کی وجہ سیلف اکاؤنٹیبلٹی میں جو لگ جائے, سیلف اکاؤنٹیبلٹی. اسی طرح وہاں پر جا کر بھی جو بقیع کا قبرستان ہے, مبارک قبرستان ہے, سیڑھیاں چڑھیں لیکن اندر داخل نہ ہو, جیسے ابھی مفتی صاحب نے بھی ذکر کیا کہ انہدام کے بعد آئیڈینٹیفیکیشن نہیں ہے کس جگہ آپ پاؤں رکھ رہے ہیں اور وہ کس مقدس ہستی کی قبر ہے. بڑی اہم بات بتا رہے ہیں, بے ادبی کا اندیشہ ہے. جب کسی عام مومن کی قبر پر پیر رکھنے کو حضور نے حرام فرمایا ہے تو یہاں پر تو اس حرام کی وہ ہے وہ طاقت ہے وہ اور بڑھ جائے گی. تو باہر رہ کر, لیکن یہ ہم نے دیکھا ہے کہ بڑا کیجول ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے جنت البقیع کے حوالے سے, کیونکہ آئیڈینٹیفیکیشن نہیں ہے
तो वो स्पिरिचुअल जो है वो अटैचमेंट नहीं हो पाती, लेकिन ये जहन में शख्सियात के नाम होने चाहिए कि हुजूर की चारों शहजादियां और हुजूर की लख्त जिगर यहाँ पर मदफून है। जितने लरस्ते बदन के साथ आप सरकार की बारगाह में जाते हैं जी, वही लरस्ता बदन जो है वहां लेकर बदन होना चाहिए और सारी शख्सियात के नाम होने चाहिए। अगरचे आइडेंटिफिकेशन नहीं है, लेकिन ये कन्फर्म है कि इस अजीम टुकड़े में कहीं ना कहीं सईदा फातिमा तो मौजूद है ना ताज की तरह वहां पर। बिल्कुल, तो ये शख्सियात का जहन में हो और निगाहें नीची हो और इंसान फिर सलाम करे, और यहाँ के सलाम का भी निराला अंदाज है। आम कब्रिस्तान में हम कहते हैं अस्सलामु अलैकुम या अहलल कुबूर, यहाँ पर हम कहते हैं अस्सलामु अलैकुम अइम्मतल हुदा। अच्छा, ए हिदायत के इमामों तुम पर सलाम। सुभान अल्लाह। और आगे हुजूर अलैहिस्सलाम से मनकूल है अस्सलामु अलैकुम अहलत तक्वा, ए परहेजगारों तुम पर सलामती हो। इस तरह से आगाज होगा, फिर फातिहा पढ़ी जाएगी, सूरह यासीन शरीफ पढ़ी जाएगी, उनके लिए दुआए बख्शिश और मगफिरत इसलिए नहीं की जाएगी कि वो तो मग़फ़ूर ही हैं, उनके दर्जात इसीलिए की जाएगी कि उनकी बारगाह में इस गुनहगार का नाम चला जाए। एक आम मोमिन को जब सलाम किया जाता है तो चाहे वो 800 साल पहले मरा हो वो सुनता है। ये बुजुर्ग हस्तियों की सुनने की और समाज का बहुत अजीम आलम है, आप जो कहेंगे वहां मौजूद हर सहाबी आपका सलाम सुन रहा है। तो जब आप दुआए मगफिरत और बख्शिश करेंगे आपका नाम उनकी बारगाह में पहुंचेगा। कल बरोज़े क़याम जो उन्हें 70,000 लोगों की शफाअत की अथॉरिटी मिली है, जितना ज्यादा सलाम और जितने ज्यादा अदब के साथ वहां पहुंचेगा आपका नाम भी उस फहरिस्त में इंशाल्लाह जरूर शामिल हो जाएगा। क्या कहने, क्या कहने, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत शुक्रिया आप तीनों, आपका, आप तीनों तशरीफ लाए। अमूमन ये होता है कि जब बिला तमसील जब मतलब बिला तमसील, अगेन बिला तमसील, लेकिन सिर्फ समझाने के लिए कि जब वालिद अगर खड़े और नाराज है ना, और वालिदा यहाँ पे खड़ी हैं, तो बच्चे का एक्सप्रेशन जो होता है ना वो अमूमन जो है ना वो ये होता है, यूं कर रहा होता है, वो नाराज़ है, मतलब गुजारिश कर दें करम हो जाए। अब आप देखिए कि बकी शरीफ में अगर मिसाल के तौर पे बकी आपके दिल के तरफ है और आप नीचे खड़े हैं, तो उस वक्त ज़ाहिर आपके कल्ब की तरफ जो है सईदा कौनैन का जो है मज़ार पाक है, बस आप यूँ तो कहते हैं बाबा जान से गुजारिश कर दीजिए, और क्या है, और क्या चाहिए नाज़रीन, वो गुजारिश हो गई तो आपका काम हो गया। आप आइए जनाब किताबु शिफा की जनेब आपको लिए चलते हैं, आब जमजम से इलाज आपको बतलाते हैं। फरमान नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सतह ज़मीन पर बेहतरीन पानी जमजम है जो भूख और प्यास बुझाने के काम आता है और हर बीमारी के लिए शिफा है। मौला कायनात मौला अली करमुल करीम का कौल मुबारक है कि सखावत और हुस्न खुल्क को लाजमी पकड़ो, क्योंकि ये क़ुरब इलाही का ज़रिया बनते हैं, रिस्क बढ़ाते हैं और बाहम मोहब्बत पैदा करते हैं। रोज़नामा 92 न्यूज़ में आज मज़मून ज़रूर, मदफूनीन जन्नतुलबकी शरीफ के फ़ज़ाइल व मनाक़िब, ट्विटर पर हमें फॉलो कर लीजिए, फेसबुक पेज को लाइक कर लीजिए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा। मुल्क मारूफ सना खान जनाब हाफिज़ मोहम्मद गौहर राना साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आपको खुश आमदीद, अस्सलाम वालेकुम। मनकबत का नजराना आपसे पेश करवाएंगे, जाते जाते अपनी अपनी रूह से अपने अपने कल्ब से तजदीद अहद वफ़ा, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकून अहब्ब इलैह मिन वालिदैही व वलदैही व नास अजमईन। अल्लाह ताला आपका, हमारा, हम सब का, पाकिस्तान का और उम्मत मुस्लिमा का हामी नासिर हो, आमीन। पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खुल्दे बकी में जो हुए दफन खुश नसीब, खुल्दे बकी में जो हुए दफन खुश नसीब, हम सायगी में उनकी हैं अल्लाह के हबीब, हम सायगी में उनकी हैं अल्लाह के हबीब, अहले अताए नबी की हैं, अहले बकी पे खास अताए नबी की हैं, हासिल उन्हीं को खास दुआएं नबी की हैं।
अल्लाह की रहमतों का है डेरा बकी में, अल्लाह की रहमतों का है डेरा बकी में, है नूरियों का हर घड़ी फेरा बकी में, है नूरियों का हर घड़ी फेरा बकी में, मदफन है जिनका बन गई साजिद सरजमीन, मदफन है जिनका बन गई साजिद ये सरजमीन, फरमान मुस्तफा इसे जन्नत के हैं मकीन, फरमान मुस्तफा इसे जन्नत के हैं मकीन, खुल्द बकी में जो हुए दफन खुश नसीब।